بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم فرینڈز، آج کے تازہ ترین کرنسی ریٹس کے ساتھ میں آپ کی خدمت میں حاضر ہوں۔ دوستو، آج پھر ڈالر کی قدر میں اضافہ ہوا ہے، جس سے دوسرے ممالک کی کرنسیز میں بھی رد و بدل ہوئی ہے۔ ڈالر کی قدر میں کتنا اضافہ ہوا ہے اور دوسرے ممالک کی کرنسیز میں کتنی رد و بدل ہوئی ہے اور روپیہ کتنا سستا ہوا ہے، یہ آج کی ویڈیو میں ہم دیکھیں گے۔ لیکن ویڈیو شروع کرنے سے پہلے آپ سے گزارش ہے کہ آپ میرے چینل کو سبسکرائب کر لیں، بیل آئیکن کو لازمی کلک کریں، ویڈیو کو تو یہیں پر لائک کر لیں، کیونکہ آپ کے لائک کرنے سے میرے چینل کو سپورٹ ملتی ہے۔ چلیں چلتے ہیں آج پاکستان میں کرنسی ریٹس کی طرف۔ آج یو کے پاؤنڈ کی قیمتیں خرید ہے 211.50، قیمتیں فروخت ہے 214.50، کل کی نسبت 50 کا اضافہ ہوا ہے۔ یو اے ای درہم کی قیمتیں خرید ہے 41.70، قیمتیں فروخت ہے 42.20، کل کی نسبت 20 کا اضافہ ہوا ہے۔ تھائی بھاٹ کی قیمتیں خرید ہے 4.85، قیمتیں فروخت ہے 4.95۔ ساؤتھ کورین وون کی قیمتیں خرید ہے 0.13 اور قیمتیں فروخت ہے 0.14 پی کے آر۔ سوئس فرانک کی قیمتیں خرید ہے 157.10، قیمتیں فروخت ہے 158۔ ٹرکش لیرا کی قیمتیں خرید ہے 18.45، قیمتیں فروخت ہے 18.65۔ سویڈش کرون کی قیمتیں خرید ہے 17.65، قیمتیں فروخت ہے 17.90۔ رشین روبیل کی قیمتیں خرید ہے 1.96، قیمتیں فروخت ہے 2۔ ساؤتھ افریقن رینڈ کی قیمتیں خرید ہے 10.20، قیمتیں فروخت ہے 10.40۔ سنگاپور ڈالر کی قیمتیں خرید ہے 112.50، قیمتیں فروخت ہے 114۔ قطری ریال کی قیمتیں خرید ہے 40.15، قیمتیں فروخت ہے 40.50۔ یو ایس ڈالر کی قیمتیں خرید ہے 153.50، قیمتیں فروخت ہے 154.50، کل کی نسبت 10 کا اضافہ ہوا ہے۔ عمانی ریال کی قیمتیں خرید ہے 391.50، قیمتیں فروخت ہے 393.50۔ نارویجین کرون کی قیمتیں خرید ہے 17.40، قیمتیں فروخت ہے 17.65۔ نیوزی لینڈ ڈالر کی قیمتیں خرید ہے 96.45، قیمتیں فروخت ہے 97.15۔ ملیشین رنگٹ کی قیمتیں خرید ہے 36.45، قیمتیں فروخت ہے 36.80۔ کویتی دینار کی قیمتیں خرید ہے 483، قیمتیں فروخت ہے 485.50۔ جاپنیز ین کی قیمتیں خرید ہے 1.44، قیمتیں فروخت ہے 1.47۔ ہانگ کانگ ڈالر کی قیمتیں خرید ہے 16.65، قیمتیں فروخت ہے 16.90۔ یورو کی قیمتیں خرید ہے 179.70، قیمتیں فروخت ہے 181.70، کل کی نسبت 20 کا اضافہ ہوا ہے۔ ڈینش کرون کی قیمتیں خرید ہے 23، قیمتیں فروخت ہے 23.30۔ چائنیز ین یوان کی قیمتیں خرید ہے 23.45، قیمتیں فروخت ہے 23.65۔ کینیڈین ڈالر کی قیمتیں خرید ہے 120، قیمتیں فروخت ہے 122۔ بحرینی دینار کی قیمتیں خرید ہے 386.50، قیمتیں فروخت ہے 388.50۔ آسٹریلین ڈالر کی قیمتیں خرید ہے 114.50، قیمتیں فروخت ہے 116.50، کل کی نسبت 50 کا اضافہ ہوا ہے۔ سعودی ریال کی قیمتیں خرید ہے 40.70، قیمتیں فروخت ہے 41.20، کل کی نسبت 10 کا اضافہ ہوا ہے۔ انشاءاللہ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔